بسم الله الرحمن الرحيم. شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. قل هو الله احد. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. الله الصمد. اللہ پر حق اور بے نیاز ہے. لم يلد ولم يولد. اس کی نہ کوئی اولاد ہے اور نہ والد. ولم يكن له كفوا احد. اور نہ اس کا کوئی کفو اور ہمسر ہے.